बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि पिछली वीडियो में हमने सबक कौन अहम की पढ़ाई की थी, आप सब ने इसकी पढ़ाई कर ली? जी, हम दोबारा से इसको दोहरा लेते हैं। सबक कौन अहम में हमने चारों मौसमों के बारे में पढ़ा था कि चारों मौसम, मौसम सरमा, मौसम गर्मा, मौसम खिज़ां और मौसम बहार में से कौन ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि ये सब आपस में झगड़ा कर रहे थे और इन्होंने फैसला किया कि हम एक बुज़ुर्ग के पास चलते हैं जो कि बहुत अक्लमंद थे। अक्लमंद बुजुर्ग ने कहा कि आप सब झगड़ा क्यों करते हैं, आप सब अपने अपने बारे में बताएं ताकि फिर मैं आपके बारे में फैसला करूं। सबसे पहले गर्मी ने कहा, मैं सबसे ज़्यादा अहम हूँ, मेरे आने से फसलें पकती हैं, इसलिए लोग बेचैनी से मेरा इंतज़ार करते हैं। इसके बाद खिज़ां ने कहा, मुझे तो कोई पसंद नहीं करता, सारे मौसम अहम हैं सिवाय मेरे, क्योंकि मेरे आने से दरख्तों के पत्ते झड़ जाते हैं, फूल सूख जाते हैं, इसलिए कोई भी मेरा इंतज़ार नहीं करता। अब तो सर्दी आगे आई और उसने फ़ख्र से कहा, लोग सबसे ज़्यादा मुझे पसंद करते हैं क्योंकि मेरे आने से मौसम सर्द हो जाता है और सब उससे लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। बर्फ़बारी भी होती है और मज़े मज़े के पकवान पकाए जाते हैं और खुश्क मेवाजात भी बहुत शौक से खाए जाते हैं। सबसे आखिर में बहार ने कहना शुरू किया, जनाब सबसे ज़्यादा अहमियत तो मुझे हासिल है, हर कोई मेरे आने का बेचैनी से इंतज़ार करता है। जब मैं आती हूँ तो हर तरफ रंग बिरंगे फूल खिलते हैं, दरख्तों पर नए पत्ते आते हैं और उन पर परिंदे चहचहाते हैं। मेरे तो क्या ही कहने, मुझे लोग सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं। जी बच्चों, आप सब ने भी इन सब मौसमों की बातें सुनी, तो आपको कौन सा मौसम अच्छा लगा और ज़रूरी लगा, आपने सोचा है? चले आए, अब हम पढ़ते हैं कि बुजुर्ग ने क्या फैसला किया कि कौन सा मौसम सबसे ज़्यादा अहम है। जी बच्चों, अब हम पढ़ते हैं सफ़ा नंबर 28 दरसी किताब का। चारों मौसम जब अपनी अपनी बात कर चुके तो बुजुर्ग ने कहा, सारे मौसम अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत हैं। अगर सारा साल एक ही मौसम रहे तो इंसान उकता जाए। उकता का मतलब क्या होता है? तंग आ जाना। गर्मी के अपने फल और फसलें हैं, इसी तरह सर्दी का अपना मज़ा है। सारा साल सिर्फ गर्मी रहे तो लोग सर्दी के फलों और फसलों से लुत्फ़ अंदोज़ ना हो सकें। लुत्फ़ अंदोज़ का मतलब क्या होता है? मज़ा आना। इसी तरह अगर सारा साल सिर्फ बहार रहे तो भी लोग उकता जाएं। मैं सबकी बात सुनकर इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि आप लोगों का झगड़ा बेमानी है। अब बुजुर्ग ने मुस्कुराते हुए उदास खड़ी खिज़ां की तरफ देखा और कहा, आप भी बहुत अहम हैं, अगर आप ना हो तो दरख्तों के पुराने पत्ते कैसे झड़ें? पुराने पत्ते गिरेंगे तब ही नए आएंगे ना। ये सुनकर मौसम खिज़ां मुस्कुराने लगा। सब मौसमों ने खुशी से नारा लगाया, हम सब अहम हैं। ठीक है, समझ आ गई आप लोगों को कि सारे मौसम बहुत अहम होते हैं। कोई एक मौसम अहम नहीं है, कोई एक मौसम ज़रूरी नहीं है। ठीक है, हमारे लिए अगर सारे मौसम रहेंगे, सारे मौसमों में से एक मौसम रहेगा तो हम तो तंग आ जाएंगे ना।
جی بچوں، اب آپ نے سوچ کر بتانا ہے کہ موسم گرما کے چند اہم پھل کون کون سے ہیں۔ یاد کریں اور اپنی امی ابو کو بتائیے گا ضرور، ٹھیک ہے؟ اور موسم خزاں کا کوئی ایک فائدہ بتائیں کہ موسم خزاں کا کیا فائدہ ہے۔ آئیے اب ہم چلتے ہیں سوال جواب کی طرف۔ سوال جواب اگر آپ نے اچھی طرح سے سبق کی پڑھائی کی ہوگی تو آپ کے لیے سوالات کے جوابات لکھنا بہت آسان ہوگا۔ آپ نے سوال اچھی طرح سے پڑھنے ہیں، پھر ان کا جواب لکھنا ہے۔ جوابات مختصر ہونے چاہیے، ٹھیک ہے؟ گرمی نے اپنی اہمیت کیسے بتائی؟ سب سے پہلا سوال ہے، گرمی نے اپنی اہمیت کیسے بتائی؟ سوال نمبر 2 ہے، درختوں کے پتے کب جھڑتے ہیں؟ سوال نمبر 2 ہے، درختوں کے پتے کب جھڑتے ہیں؟ سوال نمبر 3 ہے، سردی نے بزرگ سے کیا کہا؟ سوال نمبر 4 ہے، بہار کے موسم میں کیا تبدیلی آتی ہے؟ سوال نمبر 5 ہے، بزرگ نے جو فیصلہ کیا وہ آپ کو کیسا لگا؟ یہ جواب آپ نے خود لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ سوچیں اور ادھر لکھیں کہ بزرگ نے جو فیصلہ کیا، بزرگ نے کیا فیصلہ کیا تھا؟ بزرگ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ تمام موسم اہم ہیں۔ وہ آپ کو کیسا لگا؟ جی بچوں، ورک شیٹ میں آپ کو ایک اور سوال دیا گیا ہے۔ درج ذیل پیراگراف میں املا کی غلطیاں ہیں، انہیں درست کر کے پیراگراف دوبارہ لکھیں۔ موسم اللہ تعالی کی بہت بڑی نعمت ہے۔ موسم صاد سے شروع ہوتا ہے یا سین سے لکھا جاتا ہے؟ سوچے ذرا۔ میم و مو، سین میم سم، موسم اللہ تعالی کی۔ کاف چھوٹی کی 2 نقطے والا ہوتا ہے، یا ہمارے پاس جو ڈنڈے والا کاف ہے اس سے لکھا جاتا ہے۔ اس کے بعد ایک اور لفظ ہے بہت، بے ہت توئیں ہوتا ہے یا ادھر بے ہت تے ہوتا ہے۔ بہت بڑی نعمت ہے۔ اگر سارا سال ایک ہی موسم رہے، اگر سارا صاد الف سا سارا ہوتا ہے یا سین الف سا سارا ہوتا ہے؟ صاد الف سا لام ساکن، صاد الف سا ہوتا ہے سال میں یا سین الف سا لام ساکن سال ہوتا ہے؟ ایک ہی موسم آپ اس کو صحیح کریں گے، موسم رہے تو انسان اکتا جاتا ہے۔ اکتا میں کاف 2 نقطے والا یا کاف ڈنڈے والا آتا ہے؟ سوچے ذرا کہ اس میں غلطی کیا ہے۔ گرمی کے اپنے فائدے ہیں، اس کے اپنے پھل اور فصلیں ہیں۔ اب اپنے میں عین آتا ہے یا الف آتا ہے؟ پھل اور فصلیں، فے سین لام یہ نون غنہ آتا ہے یا فے صاد لام یہ نون غنہ آتا ہے؟ فصلیں ہیں۔ اسی طرح سردی قا اپنا مزہ ہے۔ قا اس میں 2 نقطوں والا کاف ہے یا پھر اس میں ڈنڈے والا کاف ہے؟ سوچیں اور آپ نے ان سب جملوں کو صحیح کر کے دوبارہ سے ایک پیراگراف کی صورت میں نیچے دی گئی جگہ میں لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ پیارے بچوں، اگلا ہمارے پاس سوال ہے، اپنے پسندیدہ موسم کے بارے میں 5 جملے لکھیں۔ لکھنے کے لیے خاکے سے مدد لیں۔ یہ ہمارے پاس ایک خاکہ دیا گیا ہے۔ خاکہ کا مطلب ہے کہ آپ کو کچھ نکات، کچھ پوائنٹس دیے گئے ہیں، اس کو سامنے رکھتے ہوئے آپ نے مضمون کو یا ان جملوں کو مکمل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟
سب سے پہلا جملہ آپ جو لکھیں گے اس میں لکھیں گے کہ آپ کا پسندیدہ موسم کون سا ہے، آپ کے پسندیدہ موسم کا پھل کون سا ہے، آپ اپنے پسندیدہ موسم میں کیسے کپڑے پہنتے ہیں، آپ کے موسم جو آپ کو پسند ہے اس کی وجہ کیا ہے، اور آخری جو پوائنٹ ہوگا کہ آپ کے پسندیدہ موسم کی خصوصیات کیا ہیں، یعنی اچھی باتیں کیا ہیں۔ آپ موسم گرما بھی آپ کو پسند ہو سکتا ہے، سردیوں کا موسم بھی، گرمیوں کا موسم بھی، خزاں کا بھی، بہار کا بھی۔ آپ کسی بھی موسم کے بارے میں ان نکات کو سامنے رکھتے ہوئے 5 جملے لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ جی بچوں، یہ سبق پڑھ کر تو آپ کو بہت مزہ آیا ہوگا۔ آپ کو سارے موسموں کی اہمیت کا بھی پتہ چلا ہوگا کہ کون سا موسم زیادہ اہم ہے، اور میرا خیال ہے کہ سارے موسم زیادہ اہم ہیں، ہے نا؟ آپ نے بھی پڑھ کر یہ سبق آپ نے یہی سوچا ہوگا کہ سب بہت زیادہ اہم ہیں، ٹھیک ہے؟ اپنا بہت خیال رکھنا ہے آپ لوگوں نے، اور جو دی گئی ورک شیٹ ہے اس کو خود سے حل کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔